اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں محسن عباس نجفی اس ٹائم مدین میں موجود ہوں، تمام مومنین کو بہت ہی اہم زیارت کروانے لگا ہوں، جو کم ہی لوگ کرواتے ہیں اس زیارت کو۔ تمام مومنین سے سب سے پہلے گزارش ہے کہ میرے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو آگے شیئر کریں اور کمنٹس لازمی کیا کریں، اور بیل آئیکن پر کلک ضرور کریں۔ اس ٹائم موجود ہوں مدین میں، جناب سلیمان محمدی کا روزہ مبارک ہے، جناب سلیمان محمدی کا روزہ ہے، جس کے بارے میں پیغمبر اسلام نے فرمایا، سلیمان منا اہل بیت، سلیمان ہم اہل بیت میں سے ہیں۔ مین گیٹ پر لکھا ہوا ہے، السلام علیکا یا بابا وسیع، باب وسیع المصطفیٰ، یعنی جناب سلیمان محمدی کے بارے میں پیغمبر اسلام نے فرمایا کہ یہ اہل بیت میں سے ہیں۔ یہ سامنے روزہ جناب سلیمان محمدی کا، اس ویڈیو کو آگے شیئر کریں۔ روزہ مبارک جناب سلیمان محمدی۔ جناب سلیمان محمدی کا روزہ اقدس، اللہ اکبر، سبحان اللہ، اللہم صل علی محمد۔ جناب سلیمان محمدی درکت نماز ہدیہ، سرکار سلیمان محمدی قربتان اللہ۔ یہ روزہ مبارک سرکار سلیمان محمدی، یہاں پر دو رکعت نماز پڑھی جاتی ہے، جناب سلیمان محمدی قربتاً الی اللہ۔ قبر مبارک جناب سلیمان محمدی، صحابی حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام۔ اس ویڈیو کو آگے شیئر ضرور کریں۔ جناب سلیمان محمدی کا روزہ اقدس، صحابی حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام۔